شاید دیکھتے تھے اس لیے قاسم کو مسلسل، قاسم میں نظر آتی تھی تصویر حسن کی۔ بارگاہ امام حسن علیہ السلام میں بہترین اشعار کے ذریعے خراج عقیدت پیش کر رہے تھے جناب خوشنود مصطفیٰ صاحب۔ میں مؤدبانہ التماس کر رہا ہوں زائر کربلا و نجف خطیب و مدعی اہل بیت جناب اظہار حسین صاحب ذرے کی خدمت میں تشریف لائیں اور اختصار سے اپنا کلام پیش کریں۔ آغوش سیدہ ہیں گل تر لیے ہوئے، آغوش سیدہ ہیں گل تر لیے ہوئے، جیسے صدف و گود میں گوہر لیے ہوئے، جیسے صدف و گود میں گوہر لیے ہوئے، پہلے امام دوسرا رہبر لیے ہوئے، پیش رسول آئے ہیں حیدر لیے ہوئے، پیش رسول آئے ہیں حیدر لیے ہوئے، خوش ہو کے دے رہے ہیں اذاں گوش طفل میں، خوش ہو کے دے رہے ہیں اذاں گوش طفل میں، آغوش میں حسن کو پیمبل لیے ہوئے، آغوش میں حسن کو پیمبل لیے ہوئے، آغوش میں حسن کو پیمبل لیے ہوئے۔ ایک اور سلوات بھیجیے محمد علیہ وسلم۔ میں تم کو کیا بتاؤں کہ کیا کیا حسن کا ہے، میں تم کو کیا بتاؤں کہ کیا کیا حسن کا ہے، قرآن ہے حسن کا تو کعبہ حسن کا ہے، قرآن ہے حسن کا تو کعبہ حسن کا ہے، دنیا ثنا کرے نہ کرے اس کی فکر کیا، قرآن کے لبوں بقصیدہ حسن کا ہے، قرآن کے لبوں بقصیدہ حسن کا ہے۔ ذکر حسن سے رہتا ہوں سرشار رات دن، ذکر حسن سے رہتا ہوں سرشار رات دن، سب میں حسین مشغلہ یہ زندگی کا ہے، مہکے ہوئے گلشن ذکر حسن کے پھول، محسوس ہو رہا ہے کہ موقع خوشی کا ہے، محسوس ہو رہا ہے کہ موقع خوشی کا ہے، ان کے ہر ایک ادو پہ تبرا کیا کرو، ان کے ہر ایک ادو پہ تبرا کیا کرو، سب میں بڑا ثبوت یہی دوستی کا ہے۔